لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فَوَجَدَ عَبْدًا مِنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا صدق الله العظيم إِنَّ اللَّهُ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. حمد و صلاۃ کے بعد خطیب ذی وقار ممتاز عالم دین مذہبی اسکالر حضرت علامہ مفتی زبیر صاحب دامت برکاتہم اللہ علیہ حضرت علامہ مفتی حضرت علامہ وزیر صاحب اور جاوید صاحب اور یہاں آئے ہوئے ہمارے ممتاز دیگر علماء کرام مشائخ عظام جو یہاں پہ تشریف فرما ہے، اللہ پاک آپ کا آنا قبول و منظور فرمائے. مجھ سے قبل حضرت علامہ مفتی زبیر صاحب نے بہت ہی پیارے انداز میں اور بڑے سنجیدہ فکر ہمارے عالم دین ہے، اللہ ان کو سلامت رکھے، اور جیسا کہ بتایا کہ درویش منش علامہ وزیر صاحب اور یہاں کے جو علماء کرام ہیں اور میاں جاوید صاحب حضرات، آج آپ کا سالانہ میلاد پاک کی یہ محفل ہے. مفتی صاحب نے بہت ہی پیارے انداز میں بیان کیا، مجھے جو وقت ملا ہے اسی میں انشاءاللہ تعالی اپنی چند گزارشات پیش کرتا ہوں، توجہ فرمائیں گے تو انشاءاللہ تعالی فائدہ ہوگا. ابھی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے عشق اور محبت کی بات ہو رہی تھی. علماء فرماتے ہیں کہ کسی سے محبت تین سبب سے کی جا سکتی ہے، یا تو کسی سے محبت جمال کی وجہ سے ہے، یا کمال کی وجہ سے ہے، یا پھر نوال کی وجہ سے ہے. جمال کسی کی بیوٹی کو دیکھ کر، کسی کے حسن کو دیکھ کر بندہ محبت کرتا ہے، یا پھر کسی کے کمال کو دیکھ کر بندہ محبت کرتا ہے، اور تیسری ریزن اور تیسرا سبب نوال، یہ بھی عربی کا لفظ ہے، کسی پر احسان ہو. جمال، حسن، کمال اس کی کریکٹرز ہیں، یہ دو باتیں نہ بھی ہوں تو انسان کا انسان پر اگر احسان ہو تو اس احسان کی وجہ سے بھی محبت کرتا ہے. دنیا میں آپ دیکھیے کہ لوگ حسن کی وجہ سے اٹریکٹ ہوتے ہیں. اگر فٹ بالر اس کی شکل اچھی نہ بھی ہو تو ہماری نوجوان اس فٹ بالر کے کھیل کی وجہ سے، اس کے کمال کی وجہ سے اس کی شرٹس پہن لیتے ہیں. رنگ کالا بھی ہو، شکل اچھی بھی نہ ہو، لیکن اس کے اس فن فٹ بال کھیلنے کی وجہ سے اسے اپنے قریب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر ڈاکو ہے، کردار بھی اچھا نہیں ہے، صورت بھی اچھی نہیں ہے، لیکن کوئی ڈوب رہا ہو، اس ڈوبتے ہوئے کو کوئی جا کر بچا لے، اس ڈاکو سے بھی وہ محبت کرنے لگ جائے گا کہ اس نے میری زندگی کو بچایا تھا. اب آپ دیکھیے اس معیار پر جو ہستی جو سب سے زیادہ تیرے پیار کی قابل ہے وہی ذات ہے جس کا ہم میلاد منا رہے ہیں، اس سے بڑھ کر کوئی حسین نہیں ہے. وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. اس سے خوبصورت تو کسی آنکھ نے دیکھا نہیں ہے، میری آنکھ نے دیکھا نہیں ہے، اس سے حسین کسی ماں نے جانا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو ہر عیب سے پاک پیدا کیا ہے،
ہم انسانوں میں عیب ہوتے ہیں، بعض نادان لوگ حضور کی بشریت کو اپنے اوپر قیاس کرتے ہیں، تو میں کہا کرتا ہوں میاں تم ایسے بشر، تم تھوکو تو بیماری پھیلتی ہے، سرکار لعابے دہن ڈال دے تو کڑوا کوہا بھی میٹھا ہو جاتا ہے، تم ایسے بشر تمہارے پسینے سے بدبو آتی ہے، آقا ایسے سید البشر جن کے پسینے سے خوشبو آتی ہے، اچھا اگر تم مسکراؤ تو کچھ نہیں ہوتا، میرے آقا مسکرا دے تو سیدہ عائشہ کی گری ہوئی سوئی بھی مل جاتی ہے، تم آگے دیکھو تو تمہیں پیچھے نظر نہیں آتا، میرے آقا مصلی کے اوپر ہے، صحابہ سے کہتے ہیں ذرا ہوش سے کھڑا ہونا، جیسے میں آگے دیکھتا ہوں ویسے میں پیچھے دیکھتا ہوں، اور تو بلائے تو ممکن ہے تیرا بیٹا نہ آئے، سرکار کا اشارہ ہو جائے تو درخت بھی جڑیں اکھاڑ کر جو ہے حضور کی بارگاہ میں آ جاتا ہے، یہاں تو پتھر بھی کنکر بھی کلمہ پڑھنے لگ جاتے ہیں، اس اعتبار سے ان جیسا حسن نہیں، جیسے علامہ صاحب حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چودھویں کی رات حضور کا چہرہ یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجہک المنیر لقد نور القمر لا یمکن الثناء کما کان حقہ بعد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر، چاند کو بھی جو حسن ملا ہے وہ حضور کے چہرے سے ملا ہے، اور تاجدار گولڈا حضرت پیر سید میر علی شاہ صاحب علیہ رحمہ نے اسی لیے تو کہا نا کہ اس صورت نو میں جان آکھا، جان آکھا کہ جانے جہان آکھا، سچ آکھا تے رب دی شان آکھا، جس شان تی شانہ، اب پیر سید میر علی شاہ صاحب نے اس صورت نو میں جان آکھا، اور پھر اگلے مصر میں کہا جان آکھا کہ جانے، اب اس کو میں سمجھانا چاہتا ہوں بیمری کی مسجد میں بیٹھے والوں اس سبق کو یاد کر لیں کہ حضور ساری کائنات کی کیا ہے، اور میں ایک عقلی دلیل بھی دیتا ہوں تاکہ ہمارے حضرات بھی یاد رکھیں، یہ میری انگلی ہے، اس انگلی کو اگر آپ جتنے بیٹھے ہیں بلائیں اس کو کال کریں گے تو یہ آپ کی بات نہیں سنتی، اگر اسی انگلی کو میں کہوں کہ مائک پر آ یہ مائک پر بھی آئے گی، اسے کہوں سٹینڈ پر آ تو یہ سٹینڈ پر بھی آئے گی، آپ پورا مجمع اس انگلی کو بلائیں گے تو یہ آپ کو اوبے نہیں کرے گی، فالو نہیں کرے گی، لیکن اس فنگر کو میں جو آرڈر کروں گا، آرڈر نہیں بھی کروں گا سوچوں گا تو یہ انگلی فالو کرنے لگ جائے گی، ریزن کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ اس انگلی میں میری جان ہے، آپ کی جان، اصول یہ بنا، پرنسپل یہ بنا کہ جس کے اندر جس کی جان ہوتی ہے وہ اس کی بات کو سنتی بھی ہے اور عمل بھی کرتی ہے، یہ اصول یاد رکھیے گا، اس انگلی میں میری جان ہے آپ کی جان نہیں ہے، اچھا اس انگلی میں آپ بلائیں نہیں مانتی تو اصول بن گیا کہ جس میں جس کی جان ہوتی ہے وہ سنتی بھی ہے مانتی بھی ہے، ساری کائنات چاند کو اشارہ کرے وہ نہیں سنتا، مصطفیٰ اشارہ کر دے دو ٹکڑے ہو جاتا ہے، چاند بھی کہتا ہے میرے اندر بھی تو نور اسی کا جلوہ گر ہے، ہم ڈوبے ہوئے سورج کو بلائیں وہ نہیں سنتا، حضور کا اشارہ ہے ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹا ہے، سورج بھی کہتا ہے کہ میرے اندر بھی تو نور محمدی چمک رہا ہے نا، آپ کسی پتھر کو بلائیں وہ نہیں سنتا، مصطفیٰ کا اشارہ ہو تو پتھر بھی آتا ہے، پتھر بھی کہتا ہے کہ مجھے بھی وجود اسی کی ذات سے ملا ہے، اگر آپ درخت کو بلائیں وہ آپ کی اور کسی کی نہیں سنتا، درخت میرے مصطفیٰ کی سنتا ہے، وہ کہتا ہے میرے اندر بھی تو زندگی انہی کی وجہ سے ہو رہی ہے نا، تو جمال ان سے بڑھ کر کسی کا جمال نہیں ہے، ان سے بڑھ کر کسی کا چہرہ حسین نہیں ہے، ہر حسن پر زوال ہے، میرا مصطفیٰ وہ ہے جس کا حسن بھی لا زوال ہے، میاں صاحب کہتے ہیں گئی جوانی پھر نہ آوے، حسن کو زوال ہے، ذات مصطفیٰ کی چہرے کی تابانی، حضور کی عمر بڑھتی جا رہی ہے پر چہرے کی تابانیاں اور بھی بڑھتی چلی جا رہی ہیں، حسن بھی لا زوال ہے، اور دوسری بات میں نے عرض کی کہ کمال، اور جو کمال اللہ نے ہمارے حبیب کو عطا کیا وہ کسی اور کو عطا نہیں کیا ہے، اور یہ توحید والے ہم ہیں، ساری طاقت اور قوت کا سر چشمہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، لیکن سرکار کو جو کچھ بھی عطا کیا ہے وہ رب العالمین نے عطا فرمایا، میں نے سورہ کہف کی آیت مقدسہ کمال ہی کے حوالے سے پڑھی ہے، قرآن مجید فرقان حمید سورہ کہف میں سیدنا
خضر علیہ السلام کا تعارف کروانا. اہل علم علماء کرام تشریف فرما ہے, جب حضرت یوشع بن نون اور سیدنا موسیٰ علیہ السلام چلے, مچھلی تھی وہ زندہ ہو گئی اور پھر لوٹ کر واپس آئے, تو قرآن نے یہاں پر انٹروڈکشن کروائی ہے سیدنا خضر علیہ السلام کی. وہ ذرا سنیے گا, فواجدا, ان دونوں نے پایا, عبدن من عبادنا, میرے بندوں میں سے ایک بندے کو پایا. اب ذرا توجہ کیجیے گا, آتیناہ رحمتن من عندنا, یہ ہمارا بندہ وہ ہے جس کو ہم نے اپنے پاس سے رحمت عطا فرمائی. ان لفظوں پہ غور کیجیے گا, آتیناہ رحمتن من عندنا, اپنے پاس سے خضر علیہ السلام کو ہم نے کیا دی؟ ان الفاظ کو یاد رکھیے, آتیناہ رحمتن, ایک شان یہ, دوسری کیا ہے, وعلمناہ من لدنا علما, اپنے پاس سے انہیں علم عطا کی, علم لدنی جسے کہتے ہیں. تو خضر علیہ السلام کو اپنے پاس سے رحمت دی, توجہ کیجیے گا, رحمت دی, انہیں علم لدنی دیا. دو صفتیں, دو شانیں قرآن نے بیان کی ہیں. کام کتنے کیے خضر علیہ السلام نے؟ تین. تختہ توڑا, میں تفصیل میں نہیں جاتا, ٹائم تھوڑا ہے, تختہ توڑا, لڑکے کو قتل کیا, گرتی ہوئی دیوار کو سیدھا کیا, تعمیر کیا. کیوں کیا؟ اس کی ریزن جانی ہے. کشتی کا تختہ کیوں توڑا؟ بادشاہ کے ذہن میں جو سوچ آئی تھی, اس سوچ کو خضر علیہ السلام نے پڑھ لیا. بادشاہ اپنے پیلس میں ہے, خضر علیہ السلام ادھر ہے. بادشاہ نے سوچا نیشنلائز کرنے کا, کشتی کو پکڑنے کا. بادشاہ کے دماغ میں جو کچھ تھا اس کو کیچ کیا کس نے؟ اور وہ ہیں جنہیں اللہ نے رحمت دی اور علم لدنی دیا. لڑکے کو قتل کیوں کیا؟ کہ فیوچر میں اس نے گمراہ ہونا تھا, اور اس کی محبت میں اس کے ماں باپ کیا ہوتے؟ خطرہ تھا کہ وہ بھی گمراہ ہو جاتے, بلکہ یقین تھا, اس لیے اللہ کے اس بندے نے کام کیا. فیوچر میں بھی ہونا تھا, ہوا نہیں. آنے والے زمانے میں جو کچھ ہونا تھا اللہ نے خضر علیہ السلام کو اس کا علم دے دیا. یہ ذہن میں رکھیے گا, چونکہ میں اس لیے بعض حضرات کہتے ہیں کہ حضور کو دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں. بعض جملے یہ لکھ دیے گئے کہ سرکار کو دیوار کے پیچھے کیا ہے, حضور کو پتا. اب تیسرا واقعہ یہ ہوا کہ وہ جو دیوار تھی وہ اس کے نیچے دو یتیم بچوں کا خزانہ تھا. میں دیوار کے پیچھے کی بات نہیں کر رہا, دیوار کے نیچے کیا ہے خضر علیہ السلام اس کو دیکھتے ہیں. نالج ہوا کہ نہیں ہوا؟ مجھے نہیں پتا دیوار کے نیچے کیا, لیکن خضر علیہ السلام نے دیکھ لیا باطنی نگاہ سے کہ یہاں پر دو یتیم بچوں کا کیا ہے, کنز ہے, خزانہ ہے. اب توجہ کیجیے گا میرے بھائیوں, خضر علیہ السلام وہ آتیناہ رحمتن, جنہیں رحمت ملی وہ دیوار کے نیچے بھی دیکھیں, بچہ بڑا ہو کر کیا ہوگا وہ بھی دیکھیں, بادشاہ کے دماغ میں سوچ پیدا ہوئی اس کو بھی سمجھے. لیکن شانے دو ہیں یہاں پر, آتیناہ رحمتن من عندنا, خضر کو ہم نے اپنے پاس سے رحمت دی اور انہیں علم لدنی عطا کیا, ان کو دو شانے عطا کی گئی. اب توجہ کیجئے گا, جن کا ہم میلاد منا رہے ہیں ان کے بارے میں قرآن نے کیا کہا؟ ادھر ہے آتیناہ رحمتن من عندنا, اور ادھر ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. نادان دوستو, جنہیں رحمت ملے وہ تو دیوار کے نیچے دیکھے, جو خود ہی رحمت بن کر آیا ہو اس کی نگاہ کا عالم کیا ہوگا؟ آتیناہ رحمتن, ادھر بھی رحمتن, لیکن آتیناہ دینے والا تو اللہ ہے, لیکن مصطفیٰ کی جب شان بیان کی, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, یہ سراپا رحمت ہے, یہ پہکر رحمت ہے, اس کا لمحہ لمحہ رحمت ہے, ان کو رحمت عطا کی گئی. اور فرمایا وعلمناہ من لدنا علما, خضر علیہ السلام کو علم لدنی اپنے پاس سے علم عطا کیا. اور حضور کے بارے میں کیا فرمایا؟ وعلمک ما لم تکن تعلم وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا, حبیب تو جو نہیں جانتا تھا وہ ہم نے علم عطا کیا, اور جو تیرے اوپر علم دینا ہے
اللہ فرماتا ہے یہ فضل عظیم ہے جس کو عظیم کہا جائے. خضر علیہ السلام کو تو علم لدنی ملا, مصطفیٰ کا وہ علم ملا جس کو عظیم کہا گیا ہے. تو مصطفیٰ کے علم کی وسعتیں نہیں ہے, اللہ نے حضور کو لامحدود اپنی بارگاہ سے مخلوق کے اعتبار سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی کوئی حد ہی نہیں رکھی ہے. کمال بھی ان سے بڑھ کر کسی کو نہیں دیا گیا. اور تیسرا ہے نوال, احسان. ایمان ملا تو کن کے صدقے ملا؟ حضور کے آنے سے پہلے کیا حالت تھی کائنات کی. آج میری بیٹیوں بھی بیٹیاں بھی آئی ہیں, میری مائیں بھی آئی ہیں. بیٹیوں تم بھی خوشیاں مناؤ. اگر کوئی پوچھے کہ میلاد کیوں مناتے ہو, لمبی چوڑی بات نہ کرو. اور نادانو اس کا میلاد نہ منائے جو وہ نہیں آئے تھے تو ہمیں زمین میں دفن کیا جاتا تھا. جب مصطفیٰ آئے فرما جس کے گھر میں دو بیٹیاں ہوں ناراض نہ ہو, خوشی کا اظہار کرے, ان کی تربیت کرے, اچھا گھر دیکھ کر رشتہ کر دے, اپنے گھر سے رخصت کر دے. اللہ تعالیٰ جس طرح یہ انگلی اس انگلی کے ساتھ ہے, وہ باپ کل جنت میں مجھ محمد کے ساتھ ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. بیٹی کو عزت دی ہے, سرکار کی چار بیٹیاں ہیں. سیدہ ام ایمن کہتی ہیں آج کے دور میں بھی گھٹن ہے بیٹی کے پیدا ہونے پر ہمارے معاشرے میں, لیکن اس معاشرے میں دیکھیے کیا معاملہ تھا. چار بیٹیاں, سیدہ ام ایمن کہتی ہیں کہ پہلی بیٹی پہ یہ پیدا ہوئی سیدہ زینب سلام اللہ علیہا. میں ذرا گھبرا رہی تھی کہ محمد ہے تو یہیں کا عرب ہے نا, عربوں میں تو چہرے مرجھا جاتے ہیں. اب بیٹی کی خبر سنانے جاؤں گی تو کیا ریئیکشن ہوگا. لیکن قربان جائے, سیدہ ام ایمن کہتی میں نے جا کر خبر دی کہ تیرے گھر میں بیٹی پیدا ہوئی ہے تو محمد کا چہرہ کھل اٹھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پھر سیدہ رقیہ پیدا ہوئی, سیدہ ام کلثوم پیدا ہوئی. اچھا یہ بھی دیکھیے گا ہمارے معاشرے میں ایک بیٹی برداشت ہوتی ہے. میں نے کئیوں کو سنا جب دو بیٹیاں ہوں, مندے نہیں عورتیں, جب خبر پہنچی نا ان کے گھر دو دھیاں ہو گئی تو پتہ نہیں بھروں کی آن گے وڈیاں دادیاں پر کون ہی اللہ پتر بھی دے گا. خوشی نہیں کرنا. اب یہ جملہ سے لیے, جملہ چاہے پنجابی کمیونٹی ہو کشمیری کمیونٹی ہو, جس کے گھر میں دوسری بیٹی کی خبر آئے تو پھر جملہ کیا ہوگا گھر میں آ کر؟ اور نہ گھبراؤ, اللہ پتر بھی دے گا. جیڑی آئی ہے تو خوشی کرنا بی بی. یہ جملے ہمارے معاشرے میں ہیں یا نہیں؟ تیسری بیٹی ہو تو پھر کہتے ہیں کہ اللہ بیٹا بھی دے گا. اللہ کے بندے اس میں اس بی بی کا کیا قصور, یا جو آنے والی ہے اس کا کیا قصور؟ یہ تو اللہ نے عطا فرمائی ہے. مصطفیٰ کریم کے گھر چوتھی بیٹی پیدا ہوئی سیدہ فاطمہ الزہرا, اور سیدہ ام ایمن کہتی ہے میں خبر دینے آئی تو مصطفیٰ کا چہرہ اور بھی چمک چکا تھا اس میں. اس زمانے میں چار بیٹیوں کا پیدا ہونا اور خوشی کا اظہار کرنا, یہ ہے انقلاب محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ماں تو بھی خوشی منا, اس لیے کہ ماؤں کی تو عزت نہ تھی, جائیداد میں حصہ نہ تھا. ایمن عورت کو وراثت میں, میں یورپ کی دھرتی پر کھڑے ہو کے کہہ رہا ہوں, جس مائی کا لال کا دل چاہے, میں پراؤڈ ہوں اس بات پر کہ میں محمد کو امتی ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میں سر اٹھا کے چلتا ہوں, اس لیے کہ انسانی حقوق کا سب سے بڑا علم بردار ذات محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. شرمندگی کی ضرورت نہیں ہے. شرمندہ وہ ہو جس کا لیڈر مرے, قول اور تھا, پیچھے اندر کوٹھے سونے چاندیوں سے بھرے ہوئے ہوں, اپنے کئی جناب زمینیں ہوں, لوگوں کا خون چوس چوس کر نذرانے لے لے کر اپنی کوٹھی اور بنگلے ہو, شرمندہ تو وہ ہو. ارے ہم تو ان کے امتی ہیں. جب آخری وقت آیا تو سیدہ عائشہ صدیقہ سے فرما, عائشہ وہ میرے سرانے جو دو درہم بڑے دینار پڑے ہیں نا, وہ بھی اٹھا کر غریبوں میں تقسیم کر دیے جائیں. اوے ہمیں ڈرنے کی کیا ضرورت؟ میرے مصطفیٰ کے قریب جو بھی آتا چلا جائے گا اور جو ریسرچ کرتا چلا جائے گا. مائیکل ہارٹ نے 1978 میں دی 100 کتاب لکھی ہے, اور 100 بندے جو موسٹ انفلوئنشیل پیپل ہیں, ٹاپ آف دا لسٹ جس ذات کا نام ہے وہ ہے ذات محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس کے پتہ ورڈز کیا, ہی از دا اونلی مین ان ہسٹری, ہی از دا اونلی مین ان ہسٹری ہو واز سپریملی سکسیسفل بوتھ ان ریلیجیس اینڈ سیکولر لیولز. کائنات میں ایک بندہ ایسا ہے جس کے گھر بھی نعرے لگتے ہیں, جس کے باہر بھی نعرے لگتے ہیں.
میں کمال کی بات کر رہا تھا. دوستان محترم، میرے نوجوان بھائیوں، جس شخصیت کے بارے میں سوشل سائنس کہتی ہے پانچ بندے گواہی دیں، میں نے شاید پہلے یہاں بیان کیا یا نہیں کیا، پانچ بندے گواہی دیں، اجمالاً ذکر کیا تھا، میں تھوڑی سی تفصیل راز عرض کرتا ہوں. پانچ بندے گواہی دیں تو ماننا پڑے گا کہ یہ شخصیت کردار کے اعتبار سے اعلیٰ اور افضل ہے. جس کے بارے میں اس کی بیوی گواہی دے، جس کے بارے میں اس کا بچہ گواہی دے، جس کے بارے میں اس کا لنگوٹیا یار گواہی دے، جس کے بارے میں اس کا دشمن گواہی دے، اور جس کے بارے میں اس کا نوکر گواہی دے. یہ ہے معیارات. آپ مسجد میں بیٹھے ہیں، میں آیا ہوں، آپ کو میرا کیا پتا، میری کیا خبر، میں چند لمحوں کے لیے، مفتی صاحب آئے ہیں دو گھنٹوں کے لیے. جس کے بارے میں اس کی بیوی گواہی دے، اس لیے کہ بیوی خلوت کے بھی جاننے والی ہے، گھر میں کیا معاملات ہیں، لین دین کیا ہے، چیٹنگ کر رہا ہے، حرام لا رہا ہے، کمائی کہاں سے آ رہی ہے، بیوی رازدار ہے. اگر کسی شخصیت کے بارے میں اس کی بیوی یہ کہے کہ میرا شوہر نیک ہے، میرا شوہر متقی ہے، بیوی کا سیٹسفائیڈ ہونا ایک تو انتہائی مشکل ہوتا ہے، لیکن کسی کی بیوی اپنے شوہر کے کردار کی وجہ سے اس کی تعریف کرے، اس کی شان بیان کرے. بڑے بڑے لیڈر باہر نعرے لگتے ہوں گے، یہ جو تو گھر بڑھن گئے، وہ کہتے ہیں میں تینوں جان نہیں ہے تو کہیں ہے، بیوی ماننے کے لیے تیار ہے. بلکہ کوئی پیر صاحب گھر چاہے نا تو بیوی کہنے لگی اج ایک پیر ویکھیا جڑا ہوا چوڑ رہا سی. کمال تے ہوندا، تو بھی پیر بنیا پھرنا، وہ تو ہوا چڑ رہا سی. شوہر نے کیا کہ اگر جڑا ہوا چڑ رہا ہوے واقعی پیر ہوندا ہے، انہیں کیا تو پھر کمال ہے، ہوا چ ہی اڑ رہا ہے. تو انہیں کیا، وہ میں ہی تو اڑ رہا سا. بیوی کہنے لگی پھر تا واسطے تھوڑا جا ٹیڑھا ہو کے اڑ رہا سا. یعنی پھر بھی اس کے اندر نقص. لیکن قربان جائے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم جب غار حرا کی خلوتوں سے آئے گھر میں، کہا زملونی زملونی زہرا، خدیجہ مجھے چادر پہنا دے. جو دوسرے ہیں جو گھٹن والے ہیں وہ اس کو اور رنگ میں لیتے ہیں. میں یہاں سے یہ جملہ کہا کرتا ہوں، اوروں کے انقلاب جنگلوں سے آئے، اوروں کے انقلاب لنگوٹی پہن کر آئے، اوروں کے انقلاب جوگی بن کر آئے، گھروں سے دوڑ کر گئے، وہاں پر انقلاب آئے. محمد نے چادر پہنی تاکہ پتا چلے میں بیوی کی چادر اوڑ کر کائنات کو انقلاب کا پیغام دے رہا ہوں. اللہ اکبر. کسی نے کہا کہ برائی کی جڑ عورت ہے، کسی نے کہا کہ عورت کو جدا کر دو کہ تو یہاں پر سکون آ جائے گا. لیکن قربان جائے میرے آقا نے جو کائنات کا سب سے بڑا پیغام دینا تھا، خدیجہ تیری چادر اوڑھ کر بتانا چاہتا ہوں، جس کے اوپر بیوی کی چادر آتی ہے اور بیوی کے اوپر جس شوہر کی شفقت اور رحمت آتی ہے، وہ دونوں وجود جب کائنات سے نکلتے ہیں، یہی اسلام کا حسن ہے جو تمہیں کہیں اور نظر نہیں آئے گا. میں اس موقع پر سیدہ خدیجہ نے کہا، نہ گھبرائیے، آپ مہمان نواز ہیں، آپ غریبوں غریب پرور ہیں، آپ مقروض کے قرضے اتارنے والے ہیں، آپ بھوکوں کو کھانا کھلانے والے ہیں. اس موقع پر بیوی نے نعت پڑی ہے. دوسرے نمبر پر جس کے آپ بچہ گواہی دے، گھر میں پلنے والا چھوٹا سا، دروازے پہ ممکن ہے چندے والے آ جاتے ہیں بار بار نو کرنے کے لیے، تو کوئی کہہ دے کہ جاؤ پتر، کہہ دے کہ ابو گھر چ نہیں ہے، بیٹا اتنا شریف ہے، نیک ہے، معصوم ہے، فطرت کے قریب ہے، وہ جائے گا اور کہے گا جی ابو کہہ رہے ہیں کہ میں گھر میں نہیں ہوں. جھوٹ ہم سکھاتے ہیں. اس لیے اگر بچہ جو ہے وہ فطرت کے قریب ہوتا ہے، بلکہ مفتی صاحب کے ذرا مزاح کے لیے استاد جی پڑھا رہے تھے بچے کو، کہنے لگا جب تیری ایج کا تھا تو مجھے ترکیب بھی آتی تھی، مجھے صیغہ بھی آتا تھا، علامہ وزیر صاحب. تو استاد کہنے لگا کہ میں تو عبارت بھی پڑھ لیتا تھا، مجھے کوئی صیغہ پوچھتا تھا تو میں فوراً فر فر گردان بھی پڑھ لیتا تھا. دس منٹ استاد بچے کو ڈانٹتا رہا، نکمے تجھے کچھ بھی نہیں آتا. آخر وہ بچہ بےچارا تنگ آ کے کہنے لگا، استاد جی تانوں کوئی چنگا استاد مل گیا ہونا ہے، تانوں کوئی چنگا استاد. اب اس کا جملہ دیکھیے کہ وہ صداقت کے کتنے قریب ہے. ڈر بھی رہا ہے لیکن جواب بھی دے گیا.
میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا دعوت ذوالعشیرہ میں، جس بچے نے کھڑے ہو کر کہا، جس کی آنکھ بھی کھلی تو سامنے چہرہ مصطفیٰ تھا، وہ مولا علی جو گھر میں پڑ رہا تھا، حضور کے لمحے لمحے کا رازدار تھا، جب حضور نے اعلان کیا تو بچہ جس کا نام علی ہے کہا، مصطفیٰ میں مرتے دم تک تیرا ساتھ دیتا رہوں گا. ذرا اگلی بات حضرات، میں ٹائم میرے 5 منٹ رہ گئے. لنگوٹیا یار، میں نے کہا لنگوٹیا یار، بزرگوں سے پوچھیے اس کی ٹرمینالوجی جو ہے، جو آپ کے بچپن کا. ابھی کوئی بابا جی انہوں نے سفید دستار باندھی ہو، سفید داڑھی ہو، اوپر جبا ہوئے، میں آگے بعد کیا تھا چمباں گا، آپ اس کو بابا جی آگے نہیں بڑھے. لیکن وہ جو ہے نا بچپن کا ساتھی، وہ بابا جی کو ماننے کے لیے تیار ہے. وہ کہنے کہ ہوں تو بڑا بنیا بیٹھا صوفی، میں تو جاننا تو کی ہے، نکیا ہوں تو نقلا مارتا سی نکلے ہوں وہ جو بچپن کا ساتھی ہے میرے بھائی، توجہ کیجیے، حضور کی سیرت کا یہ سبق یاد کیجیے اور غیروں کو بتائیے، نان مسلم ہو، آپ کا ساتھی ہو، اسے بتائیں حضور کے بارے میں. لگوٹیا یار، وہ جو بچپن میں جنہوں نے کٹھی نقل لگائی، کوئی چیٹنگ کی، کوئی چوری کی، وہ اب ماننے کے لیے تیار اور ہاتھ چومیں گے. لیکن وہ بچپن کا جو یار ہے نا، وہ اس کا مذاق اڑائے گا، کہتا اور تو ایویں بڑا بیٹھا، میں نے پتا تو کی ہے. لیکن قربان جائے، توجہ کیجیے گا حضرات، آقا تیری عظمتوں پہ قربان. حضور نے فرماتے ہیں، میں نے جس کے سامنے بھی سلام قبول کیا وہ ذرا ہچکچایا، رکا، لیکن میرا بچپن کا ساتھی ابو بکر وہ تو پہلے ہی دل سامنے کر کے بیٹھا ہوا تھا. اس نے کہا میں تمہیں بچپن سے جانتا ہوں، اکٹھی تیراکی کی، اکٹھا سفر کیا، اکٹھا بزنس کیا، میں تمہیں جانتا ہوں. مصطفیٰ تیری ذات میں کوئی عیب نہیں ہے، تو سچا ہے، تو امین ہے، تیرا کردار اجلے ہوئے سورج سے بھی زیادہ اجلا ہے، اور تیری ذات شبنم سے بھی زیادہ پاکیزہ ہے. اس موقع پر جس ہستی نے اعلان نبوت کے جواب میں اسلام قبول کیا، وہ لنگوٹیا یار سیدنا صدیق اکبر ہے جناب محترم. میرے بھائی، دشمن نہیں مانتا، لیکن ہرقلا کے دربار میں ابو سفیان سے پوچھا گیا، میں تفصیل میں نہیں جاتا، در بھرے در، توجہ کیجیے گا، ہے اس لیے گئے ہیں کہ مسلمانوں نے نیا دین کھڑا کر دیا. ہرقلا بادشاہ ہوتے ہیں، ذہین ہوتے ہیں. اس نے کہا باقی باتیں چھوڑ، مجھے ایک سوال کا جواب دے، کہ جس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف آیا نا، یہ بتا اس نے زندگی میں کبھی جھوٹ بھی بولا؟ ہے دشمن، سفیر بن کر گیا دوسرے ملک میں، کیس یہ لڑنے گیا ہے کہ مسلمانوں کو نکال یہاں سے. کردار دیکھیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، الذی یحمد مرتن بعد مرہ کرتن بعد کرہ، جس کے کردار میں اتنی طاقت ہو کہ دشمن بھی تعریف کرنے پر مجبور ہو. وہ کہتے ہیں میری بات مان یا نہ مان، پر میری زبان محمد کو جھوٹا نہیں کہہ سکتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. آخری بات، جس کا نوکر گواہی دے، بڑے بڑے آپ آفیسر دیکھیں، ذمہ دار دیکھیں، مزارے جو وڈیرے ہیں ان کے سامنے جو چوکی دار ہوگا، جو ان کا حکا بکھانے والا ہوگا، یا کوئی بڑا آفیسر ہو اس کا ڈرائیور ہوگا، جب صاحب آئیں گے تو کیا کریں گے؟ جو صاحب ذرا پیچھے جا رہے ہیں، دو گالا کڈ رہے ہیں، بڑا خبیث ہے، بڑا کرپٹ آدمی ہے، ایسا ہے کہ نہیں؟ دل سے ماننے، اس لیے وجہ کیا ہے کہ وہ اس کے معاملات کو بالکل کیا کرتا ہے، اس کے سامنے ہو رہا جو رشوت لین دین ہے. لیکن قربان یا آقا تیری عظمتوں کے، جب آپ نے اعلان نبوت فرمایا تو غلاموں میں حضرت زید نے آپ پر سب سے پہلے ایمان لے کر آئے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں، میں جانتا ہوں مصطفیٰ تیری ذات بالکل. اس لیے دوستان محترم، کردار کے اعتبار سے ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں. کوئی انسانی حقوق کی بات کرے تو کہے تم کہتے ہو محبت میں اور جنگ میں سب جائز ہے، میرے محمد نے فرمایا جنگ میں بھی سب جائز نہیں ہے. یہ تمہارے مقولے ہیں کہ محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے، اسلام کے اندر وار کے اندر بھی سب کچھ جائز ہے نہیں ہے، لمیٹیشن ہے، حد بندیاں ہیں. یہ بتانے والی ذات ذات محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے.
حسن کہتے ہی اس کو ہے جو مصطفیٰ میں ہو, اور جو میرے مصطفیٰ میں نہیں ہے وہ حسن ہی نہیں ہے, اور حسن ہے وہ ہے ہی نہیں جو مصطفیٰ میں نہ ہو, وہ حسن کا پیکر ہے. اور کمال بھی اس کو کہتے ہیں جو ذات رسالت مہام میں ہو. مثلا میں کہا کرتا ہوں, آسٹریلیا والوں نے ریسرچ کی کئی سالوں کے بعد, انہوں نے کہا جی جو ہارٹ پیشنٹ ہے, ہارٹ پیشنٹ جن کا ہارٹ کا آپریشن ہوا ہو یا ہارٹ پیشنٹ ہو, انہوں نے تاکید کی ہے جب وہ سوئے نا تو اپنا رائٹ کروٹ پہ سوئے. یہ پڑھ لیجیے, ریسرچ آئیے آسٹریلیا کے اندر کئی سالوں کے بعد, ہارٹ پیشنٹ کس طرف, لیفٹ نہ سوئے رائٹ سوئے. کیوں؟ جب لیفٹ سوئیں گے تو ہارٹ کس طرف ہے اور پوری باڈی کا پریشر کس پر پڑے گا. اب میں سمپل کہتا ہوں میاں, تم کئی سالوں کے بعد یہاں پر پہنچے, میرے مصطفیٰ کی تو سنت ہی یہی ہے کہ رائٹ سائڈ پر سویا کرو تم. آخری بات, قبلہ مفتی صاحب نے قیامت کے دن, اور یقیناً سرکار کا احسان دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے, اس لیے اپنے لیے کرو. حضور پر احسان نہیں ہے کسی کا تعریف کرو, ورفعنا لک ذکرک, آپ نے اپنے لیے کرنا ہے. اپنی بچت چاہتے ہو تو اس در سے لو لگا لو. قیامت کا دن ہوگا, ساری مخلوق, توجہ کیجیے گا میں گفتگو سمیٹتا ہوں, آدم علیہ السلام کے پاس جائے گی, وہ آگے بھیجیں گے. آخری جو سیکنڈ لاسٹ پروفٹ ہے قیامت کے دن, وہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام. دنیا میں بھی سیکنڈ لاسٹ وہ ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام. عیسیٰ علیہ السلام کو ہم مانتے ہیں, اس میں ڈسپیوٹ ہے آج ان کا برتھ ڈے ہے یا نہیں ہے, لیکن برتھ ڈے ہم ان پر بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں. خوشی, نبی کے برتھ ڈے پر خوشی کرنا جائز ہے. ہم وہ عقائد کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں اس کو ماننے کے لیے تیار ہے, وہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے. عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے. آخری چند باتیں عرض کر میں سمیٹنا گفتگو. ایک تو یاد رکھیے گا, جو شخص ابھی جرمنی میں ایک نے دعویٰ کیا کہ میں عیسیٰ ہوں, عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ختم نبوت کا طالب علم ہوں, چار باتیں کہا کرتا ہوں, اور بھی نشانیاں حدیث پاک میں. آپ اگر کوئی کہے میں عیسیٰ ہوں, عیسیٰ علیہ السلام وہ ہے جو حضور سے پہلے پیدا ہو چکے ہیں. اب اگر کوئی کہے کہ میں اب پیدا ہوا ہوں تو وہ سچا نہیں بلکہ کیا ہے, وہ جھوٹا ہے, کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام تو پہلے پیدا ہو چکے. اچھا دوسرا بندہ کہے کہ میرے باپ کا نام یہ ہے, تو اس کا جواب یہ کہ عیسیٰ علیہ السلام وہ ہوں گے جس کا باپ, اگر کسی کا باپ ہے اور کہتا ہے میں عیسیٰ ہوں تو وہ بھی کیا ہے. اچھا کوئی کہتا ہے کہ میری ماں کا نام فلاں ہے, زینت ہے فلاں ہے, تو وہ بھی جھوٹا, اس لیے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی ماں کا نام کیا ہے, مریم. اگلی بات میں بڑی پتہ کی آپ کو بتا رہا ہوں, اہل اسلام بیٹھے ہیں, عیسیٰ علیہ السلام وہ جو پیدا ہوئے تو نبی, انی عبداللہ آتیا آتانی الکتابہ وجعلنی نبیہ. اب توجہ کیجیے گا ساتھ, نبی ہے, نبی ہو کر ہے نبی, پیدائشی نبی ہو کر میرے مصطفیٰ کی امت میں شامل. نبی ہو کر جب عیسیٰ کو ہم ڈیفائن کریں علیہ السلام, نبوت کا تاج پہن کر نبی ہو کر آ کر کیا ہو رہے ہیں نبی پاک کی امت میں. میاں وہ تو نبی ہو کر امت میں شامل ہو رہے ہیں, اور میاں تو پیدا ہو کر منشی ہو کر پھر مجدد بن کے پھر نبی بننا چاہتا ہے تو یہ امت کو قبول ہے. وہ تو نبی ہو کر امت میں آ کر شامل ہو گئے, اور تو امتی ہو کر پھر اس طرف جانا چاہتا ہے, یہ تو اپوزٹ ڈائریکشن ہے, اس کو تو امت محمدیہ ماننے کے لیے تیار ہے. یہ سمپل سیدھا سا سوال, آخری دو تین منٹوں میں گفتگو سمیٹتا ہوں. آئیں گے عیسیٰ علیہ السلام, وہ کہیں گے اذهبوا الى محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بس اس حدیث کو بیان کر کے میں گفتگو ختم کرتا ہوں. ساری مخلوق کہاں جائے گی؟ نبی. اچھا اذهبوا الى محمد, بخاری کے الفاظ ارفع رأسک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حضور سر سجدے میں رکھیں گے. میرے آقا فرماتے ہیں ایسی حمد میں بیان کروں گا جیسی حمد آج تک کسی نے بیان سر سجدے میں. اب الفاظ دیکھیے گا, ارفع رأسک, حبیب سر تو اٹھا, ہمیں کیا حکم ہے؟ قرب چاہیے تو کیا کرو, تو ہمیں تو ہے کہ قرب چاہیے تو سجدہ کرو, اور حضور سجدے میں ہے تو کیا کہا جا رہا ہے؟ اہل محبت نے پتہ ہے بڑا پیارا کلام, انہوں نے کہا کہ سجدے میں حضور ہے, فرمایا کہ سر اٹھاؤ. اس لیے بی بی یہاں پر بخشوں نا, معاف کروں تو کوئی کہہ سکتا ہے کہ سجدے کی وجہ سے نہیں, ابھی بھی چہرہ ادھر کر تاکہ پتہ چلے تیرے چہرے کے صدقے معاف کر رہا ہوں. اور پھر پورے قرآن میں یا محمد نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم, یا ایھا النبی ہے,
یا ایھا الرسول ہے، یا ایھا المزمل ہے، یاسین ہے، لیکن پورے قرآن میں یا محمد نہیں ہے. اہل محبت پتہ ہے کیا کہتے ہیں؟ جی. اگر قیامت کے دن کہتے ہیں کہ اے نبی، تو کوئی مولوی حاشیہ آرائی کر دیتا کہ یہ تو نبی کوئی اور بھی ہو سکتا ہے. حبیب قرآن میں تیرا نام لے لیا، آج نام لے کر کہتے ہو نہیں، بخشش کرے گا تو صرف محمد ہی کرے گا صلی اللہ علیہ وسلم. اور آخری بات، احسان مانو میرے آقا کا، سر اللہ نے عظمتیں بیان کی ہے. اچھا ایک اور طریقہ بھی ہو سکتا تھا، کوئی کام پڑے جاوید صاحب کو، یہ وہاں سے اٹھے کرنا مفتی صاحب نے ہو. ایک طریقہ تو ڈائریکٹلی مفتی صاحب کے پاس آ جائے، ایک کہ پہلے ادھر جائے، پھر ادھر جائے، پھر ادھر جائے، پھر ادھر آئے. اگر پہلے ہی مفتی صاحب کے پاس آ جائے اور مفتی صاحب کوئی مسئلہ بتا دے، تو وہ جو پچھلے تین چار بندے وہ کہتے ہیں جی ساڈے کول بھی آندا تو اسی بھی یہ جواب دینا سی. چانس ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ پاک نے فرمایا حبیب شفاعت تو کرنی ہے تو نے، لیکن پہلے سب کو کہتا ہوں اس کے پاس بھی جاؤ، اس کے پاس بھی جاؤ، اس کے پاس بھی جاؤ. اگر پہلے تیرے پاس چلے جاتے تو کوئی اور کہہ سکتا تھا میں بھی کر سکتا ہوں، نہیں جاؤ پہلے ساروں کے پاس ہو کر آؤ تاکہ قیامت کے دن بتا دوں شفاعت کروائے گا تو آمنہ کا لال ہی کروائے گا. اس اعتبار سے آخری پیغام یہ دے رہا ہوں، حضور سے سچی محبت کرو. یہاں کوئی چکر کی دنیا میں نہ ہو، نعت پڑھ تو صرف اللہ اور رسول پاک کے لیے، ذکر کر رسول پاک کے لیے، ان کے لیے کر، وہ خود ہی تمہیں نواز دیں گے. اپنی نیت کو درست کر لیجئے، سرکار کی ذات کے حوالے سے بالکل خالص ہو جائیے، حضور سے ٹوٹ کر محبت کیجئے، سرکار سے محبت کیجئے. یہ محبت دنیا میں بھی کام آئے گی اور آخرت میں بھی کام آئے گی. یہی میرا پیغام ہے. ایک ذات وہ ذات ہے جس کے بارے میں اللہ بھی کوئی کمپرومائز، تھوڑی آواز بھی اچھی ہوگی نا تو اللہ کا نکل دے، ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. اس لیے میرا پیغام یہی ہے کہ سرکار کی ذات کے حوالے سے کوئی بات مولوی نال بگڑی تو بگڑے، پیر نال بگڑ دی ہے تو بگڑ جائے. عجیب لوگ ہے، ساری زندگی مولوی کا دفاع کرتے گزر جائے گی. او میاں تو جھوٹا ہو سکتا ہے، مصطفیٰ کی ذات کے بارے میں کچھ نہیں سن سکتا. امام رازی نے سچی بات کی، اس نے کہا بجائے یہ کہ میں نبیوں کو کہوں کہ وہ جھوٹا، میں راویوں کو کیوں نہ کہہ دوں. اس لیے میرا پیغام یہ ہے کہ جب حضور کی عزت و عصمت اور حرمت اور ختم نبوت اور ناموس رسالت کی بات آئے، کمیاں تم سارے ایک طرف، مصطفیٰ کی بات آئے گی تو صحابہ نے کتنا ادب کیا. قبلہ مفتی صاحب تشریف فرما، ایک صحابی ان کی ڈیوٹی تھی، حضور کی اونٹنی قصبہ کے اوپر پلان ڈالتے تھے، فجر کے وقت ہوئی نا تو وہ صحابی دوسرے سے کہہ رہے ہیں کہ تم پلان ڈالو، انہوں نے کہا تمہاری ڈیوٹی ہے، انہوں نے کہا مجھے غسل کی حاجت ہے، میں ناپاکی کی حالت میں حضور کی اونٹنی کو ٹچ نہیں کرنا چاہتا. یہ لیول ہو تمہارا کہ ناپاکی کی حالت میں حضور کی اونٹنی کو، اور پوچھئے مفتی صاحب محضورہ، حضور کے جو مؤذن ہیں نا ان میں ایک کون ہے؟ حضرت ابو محضورہ رضی اللہ تعالی. یہ ہستی وہ ہے جن کے بال چھتری کی طرح، بال کھولتے تھے نا تو نیچے تک آ جاتے تھے، حالانکہ بال یہاں کٹوانا سرکار کے بھی یہاں جو ہے وہ یہاں تک تھے یا نیچے کندھوں تک آتے تھے، جو گھنگریالے تھے. ابو محضورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بال جو تھے وہ نیچے بیٹھتے تھے تو ایسے چھتری کٹواتے نہیں تھے. صحابہ پوچھتے کہ کٹواتے کیوں نہیں ہو؟ توجہ کیجیے گا، یہ وہ ہے جو حضور کی نقالی کرتے تھے، بچوں کو کھڑا کرنا اور کہنا کہ آؤ میں تمہیں بتاؤں محمد اذان کیسے دیتے، جب حضور کو دور سے دیکھنا تو خود بھاگ جانا. ایک دن اتفاق، قسمت اچھی، اذان دے رہے ہیں حضور پیچھے سے آ رہے ہیں، یہ چہرہ ادھر اذان دے رہے ہیں، جب بچوں نے دیکھا بھی نبی پاک، وہ تو ذرا اب یہ اذان دیتے رہے، حضور پیچھے سے آ، حضور نے اپنے کلاوے میں لے لیا. ابو محضورہ اذان تو سنا، اب جو دیکھا تو حضور نے سینے پہ ہاتھ فرمایا، جتنی پہلے نفرت تھی سرکار کا ہاتھ لگا دل میں محبت پیدا ہو. اب توجہ کیجیے، میں اسی پر گفتگو ختم کر رہا ہوں. سر پہ حضور نے ہاتھ پھیرا، بالوں پر، اس کے بعد بال کٹوانے ہی چھوڑ دیے. کیوں؟ کہا کہ اگر حجامت بناؤں گا تو یہ بال نئے آئیں گے، وہ تو نہیں ہوں گے جہاں حضور کا ہاتھ لگا ہوگا. اس لیے مرتے دم تک
وہی بال رکھنا چاہتا ہوں جن پر مصطفیٰ کے ہاتھ لگے، قبر میں جاؤں تو یہی بال جو ہے وہ قبر میں لے کر چلا جاؤں. اللہ پاک مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے.